سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب. السلام علیکم دوستو, لشکروں کی روانگی سے قبل حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے مرتدین کو آخری موقع دینے کے لیے انہیں دوبارہ اسلام لانے اور امن سے رہنے کی دعوت دی. عرب کے ہر حصے میں انہوں نے متعدد خطوط روانہ کیے جن میں اللہ کی حمد و ثنا کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور ان کے بشیر و نذیر ہونے کا ذکر کیا اور بتایا کہ جب وہ کام پورا ہو گیا جس کے لیے آپ دنیا میں تشریف لائے تھے تو اللہ نے آپ کو وفات دے دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا ذکر کرتے ہوئے انہوں نے ان خطوط میں یہ آیات بھی درج کی. ترجمہ: اے رسول, تمہیں بھی وفات دی جانے والی ہے اور دوسرے لوگوں کو بھی. ترجمہ: اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے تجھ سے پہلے کسی شخص کو ہمیشہ کی زندگی سے نہیں نوازا. یہ ممکن ہے کہ تو وفات پا جائے اور دوسرے لوگ زندہ رہے. ترجمہ: محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور ان سے پہلے بھی رسول گزر چکے ہیں. اگر دوسرے رسولوں کی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی وفات پا جائیں یا شہید کر دیے جائیں تو کیا تم اپنی ایڑیوں کے بل پھر جاؤ گے؟ اور جو اپنی ایڑیوں کے بل پھرے گا تو وہ اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا, اور ان قریب اللہ شکر گزار بندوں کو جزائے خیر دے گا. ان آیات کے درج کرنے سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا مقصد ان لوگوں کا فتنہ ختم کرنا تھا جو یہ کہہ رہے تھے کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہوتے تو کبھی وفات نہ پاتے. ان آیات کے علاوہ آپ نے لکھا: مجھے معلوم ہوا ہے کہ تم میں سے بعض لوگ مسلمان ہونے اور اسلام کے احکام پر عمل کرنے کے بعد جہالت اور شیطان کے بہکانے کے باعث دین حق سے پھر گئے ہیں. میں تمہاری جانب مہاجرین, انصار اور تابعین کا لشکر بھیج رہا ہوں. میں نے اسے حکم دیا ہے کہ جب تک وہ تمہارے سامنے اسلام کا پیغام نہ پہنچا دے جنگ نہ کرے. بس جو شخص یہ دعوت قبول کرے گا, اسلام کا اقرار کر کے تمام مخالفانہ سرگرمیوں سے باز آ جائے گا اور نیک کام کرے گا, اس کی جان بخشی کر دی جائے گی. لیکن جو شخص انکار کرے گا اور فساد پر آمادہ ہوگا اس سے جنگ کی جائے گی اور وہ اللہ کی تقدیر کو اپنے اوپر نافذ ہونے سے روک نہ سکے گا. ایسے لوگوں کو آگ میں جلایا جائے گا اور بری طرح قتل کیا جائے گا. ان کی عورتیں اور بچے قیدی بنا لیے جائیں گے. کسی شخص سے اسلام کی سوا کچھ قبول نہ کیا جائے گا. ان باتوں پر غور کرنے کے بعد جو شخص ایمان لے آئے گا تو یہ ایمان اس کے لیے بہتر ہوگا, لیکن جو شخص بدستور حالت ارتداد پر قائم رہے گا وہ اللہ کو ہرگز عاجز نہ کر سکے گا. میں نے قاصد کو حکم دے دیا ہے کہ وہ میرا یہ خط مجمع عام میں پڑھ کر سنا دے. اسلام لانے کی علامت اذان ہوگی. اسی لیے جب مسلمان مرتدین کی بستیوں میں قریب پہنچ کر اذان دیتے اور اس کے جواب میں بستی کی جانب سے بھی اذان کی آواز سنائی دیتی تو مسلمان ان سے کوئی تعرض نہ کرتے. لیکن اگر اذان کی آواز نہ آتی تو ایک بار پھر اتمام حجت کرنے کے بعد ان سے جنگ شروع کر دیتے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے قاصدوں کے ہاتھ یہ خطوط عرب کے گوشے گوشے میں بھیج دیے. وہ چاہتے تھے کہ اس طرح متردد لوگوں کو غور و فکر کی مہلت مل جائے, کیونکہ لوگ محض
اس خدشے کے باعث مرتدین کے ساتھ ہو گئے تھے کہ اگر وہ اسلام پہ قائم رہے تو انہیں مرتدین کے ہاتھوں سخت مظالم برداشت کرنے پڑیں گے۔ لیکن اب کہ انہوں نے اپنے آپ کو دو قوتوں کے درمیان گھرا ہوا دیکھا تو دوبارہ اسلام لانے کا اعلان کر دیا، یا کم از کم مرتدین کے سرداروں کی حمایت دوری اختیار کر لی، اس وجہ سے ان کی جانیں بچ گئیں۔ یہ خطوط سن کر کثیر التعداد مرتدین کی ہمتیں بھی پست ہو گئیں اور انہوں نے مسلمانوں سے مقابلہ کرنے کا خیال چھوڑ دیا۔ غرض حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی اس پالیسی سے مسلمانوں کو زبردست فائدہ پہنچا، پھر بھی اس پالیسی سے کسی کمزوری کا اظہار نہ ہوتا تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا منشا یہ نہ تھا کہ پہلے تو مرتدین کو بہلا پھسلا کر اپنی طرف مائل کرنے کی کوشش کریں، لیکن اس پر بھی اگر وہ باز نہ آئیں تو مصالحت کی کوئی اور راہ اختیار کریں۔ اس کے برعکس انہوں نے اپنے خطوط کا لفظ نہایت سنجیدگی سے تحریر کیا تھا۔ جو دھمکیاں خطوط میں دی گئی تھیں وہ خالی خولی نہ تھیں، بلکہ وہ انہیں لباس عمل پہنانے کا تہیا کر چکے تھے۔ انہوں نے واضح الفاظ میں لکھ دیا کہ امرہ عصا کر کو حکم دیا گیا ہے کہ وہ پہلے مرتد لوگوں کو دوبارہ اسلام قبول کرنے کی دعوت دیں، اگر وہ اسے قبول کر لیں تو ان سے درگزر کریں، لیکن انکار کی صورت میں ان سے جنگ کریں، اور اس وقت تک جنگ کریں کہ وہ اسلام لانے کا اقرار کر لیں۔ اسلام کا اقرار کر لینے کے بعد انہیں ان کے حقوق سے آگاہ کریں جو ان پر عائد ہوتے ہیں، اور ان حقوق سے بھی باخبر کریں جو حکومت کے ذمے عائد ہوتے ہیں۔ پھر ان سے جو لینا ہے وہ لیں، اور انہیں جو دینا ہے وہ دیں، انہیں مہلت قطعاً نہ دیں۔ جو شخص یہ دعوت قبول کر لے اس پر کسی شخص کو حملہ کرنے کا حق نہیں۔ اگر وہ اپنے دل میں ان باتوں سے مختلف باتیں چھپائے جو اس نے اپنی زبان سے ادا کی ہیں تو اس کا حساب لینا صرف اللہ کا کام ہے۔ لیکن جو شخص قبول دعوت سے انکار کر دے تو اس سے جہاں کہیں وہ ہو جنگ کی جائے اور اسے قتل کیا جائے، اس سے اسلام کے سوا کوئی چیز قبول نہ کی جائے۔ قتل کرنے کے لیے تلوار اور آگ دونوں استعمال کی جائیں۔ تو دوستو، آج اپنی تاریخ کا سفر یہاں روکتے ہیں اور ان نکات پر نظر دوڑاتے ہیں جو تاریخ ہمیں سمجھاتی ہے۔ نمبر ایک، شریعت میں کافر اصلی اور مرتد میں فرق ہے۔ کافر اصلی اسے کہتے ہیں جو کبھی دائرہ اسلام میں داخل ہی نہیں ہوا، اور مرتد اسے کہتے ہیں جو اسلام کو داخل ہونے کے بعد ایسا عمل کرے جو اسے دائرہ اسلام سے خارج کر دے۔ نمبر دو، کافر اصلی پر حملہ کرنے سے پہلے اسے اسلام کی اجمالی دعوت دی جاتی ہے، جبکہ مرتد کو اسلام کی دعوت نہیں دی جاتی، کیونکہ وہ اسلام کو جانتا ہے۔ لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے مرتدین سے جنگ کرنے سے پہلے انہیں دعوت دی، یہی سوچ کر کہ اسلام ابھی نو مولود ہے، نبی کی وفات سے لوگ مغالطے میں نہ پڑ گئے ہوں۔ نمبر تین، اگر مرتدین کے ساتھ نرمی کا رویہ رکھا جاتا مصلحت کا پہلو سوچ کر، تو مرتدین کے شر میں اضافہ ہو جاتا اور وہ اسلام کو بہت نقصان پہنچاتے۔ اسی وجہ سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے مرتدین کے خلاف سخت عملی قدم اٹھایا تاکہ آگے سے اس قسم کی سازش کرنے سے باز رہے۔ نمبر چار، مرتدین پر حملہ کرنے سے دشمنان اسلام نے یہ بات سمجھ لی کہ اسلام کی طاقت اور ایمانی قوت اب بھی ویسی ہی برقرار ہے جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تھی۔ نمبر پانچ، مسلمانوں پر امیر کی اطاعت واجب ہے جب اس کا حکم شریعت سے متصادم نہ ہو، لیکن اگر شریعت کے واضح احکامات کے برخلاف احکامات جاری کرے تو عوام کو امیر کی اطاعت نہ کرنے کا حکم ہے۔ بس دوستوں، آج کے لیے اتنا ہی۔ چینل کو شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔